ابو جہل کہتا ہے کہ قریش کے پاس بنو ہاشم کے پاس رفادہ اور صفایہ پہلے سے ہی ہے اور نبوت بھی ان کی مان لے تو ہمارے پلے بچے گا کیا؟ اخنس نے کہا ایک جھوٹی انا کے لیے ہم حق کا ساتھ چھوڑ کے نا حق کا ساتھ دے رہے ہیں، جھوٹی انا کے لیے، تو پھر یہ جھوٹی انا تم کو مبارک، میں تو چلا مصطفیٰ کا نوکر بننے، مصطفیٰ کا نوکر بننے چلا۔ لیکن ابو جہل بڑا چالباز تھا، بڑا چالباز، شاطر دماغ تھا۔ اس نے کہا یہ تو گیا، بازی بگڑ گئی۔ کہا اخنس رک جا، اخنس اگر تو چلا گیا اور تم نے کلمہ پڑھ لیا، اسے نبی مان لیا، تو تیرے آبا و اجداد نے جس خداؤں کو مانا ہے ان کا کیا ہوگا؟ تیرے خاندان کی قبیلے کی ناک کٹ جائے گی۔ اتنی باتیں کری کہ اخنس فتنے میں آ گیا، اس نے اپنا ارادہ بدل دیا اور واپس آیا۔ صحابہ کرام فرماتے وہ جنت کی چوکھٹ پہ آ گیا تھا اس فتنے کی باتوں میں، اور اس فتنے کے فتنوں میں مبتلا ہو کر وہ جنت کی چوکھٹ سے واپس چلا گیا۔ سمجھ یہ بات آئی؟ تو حق جان کر حق نہ بولنے والا ابو جہر کا ساتھی دار بنتا ہے، منافق رہتا، اور جو حق جان کر حق کو تسلیم کر لے وہ مومن اور حضور کا غلام ہوتا ہے۔ اللہ، لیکن حق بولنے کی صلاحیتیں تو ہمارے اندر سے ختم ہو گئی، ختم ہو گئی، ہم خود ہی فیصلہ کر لیتے، یار یہ تو بڑے ہیں ان کے خلاف بول دیا، بھلے وہ نہ حق ہے پر نہیں بولنا، چپ رہو، نہیں، ان کو ناراض ہو گیا، ہماری عزت کم ہو جائے گی، لوگ ہمیں پوچھنا چھوڑ دیں گے۔ یہ شیوا تو ایمان والوں کا ہے ہی کا، وہ تو عزت منتشا وہ تو ذل منتشا، عزت ذلت کا مالک تو اللہ ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے عزت دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے ذلت دیتا ہے۔ صحابہ کرام سے یہی تو سبق ہم کو ملا، جب جنگ بدر ہوئی پہلی جنگ 313 جاتے ہیں، ابھی 313 کے پاس کچھ کے پاس سواری ہے باقی سب پیدل ہے، کچھ کے پاس ہتھیار تلوار ہے باقی سب کے پاس ڈنڈے، اور اتنے فخر سے جاتے وہاں ہزار کا لشکر، سب کے پاس سواریاں بھی ہے، تلوار ہے، بالے ہیں، تیرے نیزے ہیں، ڈھالے ہیں، ہتھیاروں سے لیس ہے، اور یہ جب جاتے ہیں 313 تو اتنے فخر سے جاتے ہیں نڈر ہو کر۔ جب بازاروں سے گزرے تو لوگوں نے کہا یہ پاگل ہو گئے، اتنے فخر سے جاتے، مٹھی بھر کنکریاں ہیں، پہاڑوں سے ٹکرانے جاتے، ان کو انجام بھی معلوم ہے، تو پوچھ لیا کہ کون سے بھروسے پر، کون سے بھروسے پر اتنے فخر سے جاتے ہو؟ قربان جاؤ صحابہ کرام کرتے ہیں، کیا فرماتے ہیں، نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، حضور سواری پر تھے نا، کملی اوڑی تھی، کا بھروسہ ہے تو سادی سی کملی والے پر، جو اس پر بھروسہ کر لیتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ بے شک کامیاب، کیسا کامیاب ہوتا ہے؟ وہ ایسا کامیاب ہوتا ہے کہ جو اس کے قدموں میں آ جائے وہ بھی کامیاب ہو جائے، وہ بھی کامیاب۔ اور ساری دنیا کی سائنس سوندھی لٹکی پڑی، آخری بات، وفادار بن جاؤ مصطفیٰ کے، جب تم وفادار بنو گے تو مقام کیا ملے گی؟ تم عزت کے لیے تڑپو نہ دنیا تمہاری عزت کرنے کے لیے تڑپے گی، تمہیں عزت بنانے کی ضرورت نہیں ہے، رب ان کے دلوں میں تمہاری عزتیں ڈالے گا، اور کیسی عزت ڈالے گا؟ اس کا زندہ ثبوت ہمارا یہ مجمع ہے، یہ زندہ ہمارا مجمع ہے، ایمان سے بتاؤ پورا مجمع، اگر تم کسی انسان کو ملے نہیں، میرے کو تم ملے نہیں، میرے سے کبھی سلام دعا نہیں ہوئی، مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں، کبھی سنا ہی نہیں، تم اسے محبت کرو گے؟ اوے جواب دو یار، سمجھتے ہو تو، کبھی مجھ سے ملے ہی نہیں، مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں، مجھے کبھی سنا ہی نہیں، آج کبھی سنا اور کوئی بات پسند آ گئی تو مجھ سے محبت بھی کرو گے، لیکن کبھی مجھے دیکھا ہی نہیں، مجھے سنا ہی نہیں، تو مجھ سے محبت کرو گے؟ یہ ممکن ہے نہیں، کیوں؟ دیکھا ہی نہیں، ملے ہی نہیں، سنا ہی نہیں، تو محبت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو کس کی محبت میں آئے ہو؟ وہ کس کی محبت میں آئے ہو؟ اس وقت کی؟ تو کیا دیکھا ہے اس وقت؟ ملے ہو اس وقت سے؟ سنائے ان کو کبھی؟ ہمیں دیکھا نہیں، ملے نہیں، پہچانتے نہیں، سنا نہیں، پھر یہ جاگنا کیسا، یہ خرچے کیسے، پاگل ہو گئے ہو؟
پاگل من تشا وسی من پہلے تو تیرا ایمان تو مضبوط کر لے. ابے جنہوں نے دیکھا ان کی بات تو چھوڑ, جن سے ملتا ہے ان کی بات تو چھوڑ, جن کے آگے چاپلوسیاں کرتا ہے ان کی بات تو چھوڑ. جو صدیوں بعد آنے والے جنہوں نے تجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا وہ بھی تجھ سے محبت کریں گے اور تیرے ذکر کی محفلیں سجائیں. سبحان اللہ. شرط یہ ہے کہ تو اس کا وفادار, اس کے محبوب کا وفادار, اس کی مرضی پر اپنی مرضی کو قربان کرنے والا. جب بات پیدا ہو جائے گی تو آج کتنی بڑی سائنس ہے نا, اوندھی لٹکی پڑی. کس بات پر اوندھی لٹکی ہے معلوم ہے؟ یہ فخر سمجھتے چاند پہ چلے گئے, فخر سمجھتے ہم چاند پہ چلے گئے. کیسا لگے فخر کیا کرتے یہ چاند پہ گئے؟ یار تم جواب دینے میں کیوں ڈرتے ہو؟ اللہ والا گئے بولو نا یار, میں بھی کہتا ہوں گئے ہے نا. وہ گئے گئے نہیں, میرے رب نے بھیجا. یہ میرا ایمان, ہر ایک کی سوچ ہوتی ہے. تم جا تمہارا دماغ لگاؤ, میرا دماغ تو یہی چلتا ہے. وہ گئی نہیں, رب نے بھیجا. اب تم سوال کرو گے کیوں بھائی رب نے کیوں بھیجا, ہم کو نہیں نے ان کو بھیجا ہے نا. ہم کو ہمارے کو بھیجنا چاہیے تھا نا, نام ہمارا ہوتا نا مسلمان کا. ابے مسلمان کا نام یوں بھی کم نہیں ہے. یہ ساری دنیا جو ڈرتی ہے یہ اسلام سے تو ڈرتی ہے کہ ہر قوم کو مٹا سکیں گے, اسلام کو نہیں مٹا سکیں گے. ایمان والا ایمان بیٹھ گیا تو ایک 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 کروڑ کے برابر ہے. ایک اجمیر میں آ جائے, ہندوستان میں ایک آ جائے تو سارے ہندوستان کا نقشہ بدل کے رکھ دے جو خواجہ اجمیری ہو. جانتے اسلام میں کتنا دم ہے, جب ایک آ جائے تو ہندوستان کا نقشہ بدل گیا اور سارے مومن ہو گئے تو ساری دنیا کا نقشہ بدل گیا. ڈر کسی کا نہیں ہے. وہ چاند پہ گئی نہیں, ان کو بھیجا. بھیجا کیوں بھیجا معلوم ہے؟ اس لیے بھیجا کہ وہ سورج کی پوجا کرتا ہے, جھاڑ کی کرتا ہے, کنکر پتھر کی کرتا ہے, اس کو خدا مانتا ہے. دیکھ اب تیرے بھگوان اوپر سے دکھتے ہیں یا کیا دکھتا ہے؟ کیا دکھایا اوپر بھیج کے؟ کیا دکھایا؟ کیا دکھایا؟ روشنی. اس روشنی میں جب انہوں نے دیکھا تو کیا دکھایا؟ کعبہ اور مدینہ, دو جگہ روشنی دکھی نا, دو جگہ دکھی نا ہے نا. تو میں نام نہیں لیتا, اگر وہ سنتے ہو تو سن لے, مصطفیٰ نور ہے. اگر نہ ہوتے تو وہاں سے بھی ایک جگہ روشن دکھاتا, ایک جگہ نور دکھاتا, دو جگہ نہ دکھاتا. دو جگہ دکھایا نا روشنی, کتنی جگہ دکھائی؟ دو جگہ. دو جگہ, ایک مکہ میں دکھائی, مدینہ میں دکھائی. مولا دو جگہ دکھانے کی وجہ کیا تھی؟ کہا سگنل دیا غیروں کو بھی اپنوں کو بھی کہ اگر اس روشنی کو پانا چاہو تو اس روشنی کے صدقے پا سکتے. سبحان اللہ. اگر اس روشنی کو چھوڑ کے آؤ گے تو یہ روشنی کام نہیں کرے گی, یہ روشنی نہیں ملے گی. تو انہیں جو فخر تھا نا اپنی سائنس پر, اپنے ایمان پر, اپنے مذہب پر, تو بتا دیا تیرا مذہب کچھ نہیں, دیکھ مذہب اسلام یہ. سبحان اللہ. صرف دکھایا ہی کہ کچھ سنایا بھی؟ پھر بھی کیا تقریریں کر کے تم کو سمجھانا پڑے گا کہ ہماری شان کیا ہے؟ ایمان والو اب بھی بتانا پڑے گا کہ ہماری شان کیا ہے؟ یہ بیچارے یہاں کہتے ہیں مسجدوں میں اذانیں بند کروا دیں گے, مائیکوں میں بند کروا دیں گے. وہاں کروا کے آ جا, وہاں پہنچ کے تو تم فخر کرتا ہے نا, تو وہاں اذان دینے تیرے سے پہلے کون پہنچ گیا ہے؟ وہ تو اس میں ہی خوش ہے, ہم چاند پر گئے, ہم چاند پر گئے, ہم چاند پر گئے. میں نے کہا فخر چاند پہ جانے میں کرتا ہے, ہم اس مصطفیٰ کے غلام ہیں جس کے قدموں میں چاند آ گیا. سبحان اللہ. تو چاند پہ جانے میں فخر کرتا ہے, وہ ایسا شہنشاہ یہاں بیٹھ کے یوں کرتا ہے تو چاند کے دو ٹکڑے کر دیتا ہے, تو اس پر فخر کرتا ہے. آج سائنس کا ہے تو اونچی لٹکی معلوم ہے؟ ابھی سائنس کی پوری طاقت ایک جگہ لگی ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کس طرح کیا جائے. ابھی پوری سائنس اونچی لٹکی پڑی ہے, تپاس کر لو آپ لوگ, پورا ریسرچ چالو ہے ان کا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کس طرح کیا جائے.
اگر مرنے کے بعد ہم دوبارہ زندہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو خدا کی ضرورت نہیں. نعوذ باللہ من ذلک. جن کی سوچ. تو میں نے کہا بے مرتے کیوں ہو, محنت کیوں کرتے ہو, کروڑوں روپیہ برباد کیوں کرتے ہو. مصطفیٰ کلمہ پڑھو, ایمان والے بنو, مصطفیٰ کے سچے غلام بنو, تمہاری ٹھوکروں میں زندگی, ٹھوکروں میں زندگی. میری بات غلط ہے؟ غلط تو نہیں ہے نا. عیسائی کیا کہتے تھے؟ ہمارے نبی نے تو مردہ زندہ کیا. عیسیٰ علیہ السلام مردہ زندہ کرتے تھے, کس طرح کرتے تھے؟ تم بے زندہ, اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا. اور حضور کے غلاموں کی شان معلوم ہے؟ وہ سے بعد جب جلال میں آتے تھے تو کمبے اذن اللہ بھی نہیں کہتے تھے, کیا فرماتے؟ عبد القادر کے حکم سے کھڑا ہو جا, وہ زندہ ہو جا. عبد القادر کے حکم سے زندہ ہو. آپ کہو گے یار تم ایسی بات کرتے ہو, وہ اللہ کے نبیوں کے کمبے اذن اللہ کہتے تھے, تو ولی کی زبان پہ خدا بولتا ہے. ولی بولتا ہی کب ہے؟ تو بولتا ہی خدا ہے. وہ عبد القادر بھی کہتا زبان پہ تو خدا بولتا ہے. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, زبان پہ کون بولتا ہے؟ خدا. زبان ولی کی ہے, زبان پہ بولتا کون ہے؟ خدا بولتا ہے. اور اپنی طرف سے نہیں کہتا. یہ بات حقیقت ہے. شاید پہلے کبھی میں نے مثال دی ہو, ایک انسان تھا کمزور, اس کو آٹھ آٹھ نوجوانوں نے پکڑا, اب وہ آٹھ کے قابو میں نہیں رہتا, آٹھوں کو اٹھاتا ہے پچھاڑ دیتا ہے. میں نے دیکھا بھائی, میں نے کہا یار شرم نہیں آتی, تم پہلوان ہو, ہٹے کٹے ہو, اور یہ کمزور تھا ہے تمہیں اٹھا کے پچھاڑ دیتا ہے. یہ ہٹے کٹے بولا, میں تمہارے سمجھ میں آیا؟ یہاں کوئی بولتا ہے ہٹے کٹے؟ بولتے ہیں. وہ ہٹے کٹے کیا ہے حقیقت میں؟ کیا ہے یہ جو لوہار ہوتے ہیں نا, لوہار, ان کی بھاشا ہٹے کٹے کی ہوتی ہے, اوریجنل لوہاروں کی ہے نا. وہ جب لوہاری کام کرتے ہیں نا, تو وہ لوہا گرم کرتے ہیں اور رکھتے ہیں, تو ایک جنا وہ رکھتا ہے تو دوسرا مارتا ہے اس پہ ہتھوڑا. پہلوان ہوتے ہیں, ہتھوڑے مارتے ہیں نا, گھن مارتے ہیں. وہ رکھتا ہے, رکھے کہتا ہے ہٹے, وہ پوچھتا ہے کٹے تھے کہ ہٹے, پھر ہتھوڑا مارتا, کٹے تھے کہ ہٹے, پھر ہتھوڑا مارتا, وہ پوچھتا ہے کٹے تھے کہ ہٹے, پھر ہتھوڑا مارتا. وہ کہتا ہے کدھر, وہ کہتا ہے ادھر, ہٹے کٹے ہٹے, کوئی ہٹے کٹے اس پہ کہتا ہے. وہ پہلوان ہوتے ہیں. اصل ہٹے کٹے یہ ہے, بہادر نہیں, پہلوان مضبوط. مجھے میرے تو پڑوسی دے رہے یہ لوہار, اور آج بھی ہے. ہاں یہ ہٹے کٹے یوں کہتے, جو پہلوان ہوتے وہ یہ سب کام کرتے, وہ لوہے کا کام کرنے والا مضبوط ہوتا ہے. ہٹے کٹے تھے, پہلوان تھے, آٹھ آٹھ کو پچھاڑتا. میں نے کہا یار ہٹے کٹے ہو, پہلوان ہو, اور تم اس کو قابو میں نہیں لا سکتے. بے عزت یوں نے تو جلال میں آ گیا. کہتا ہے مولانا اس کے اندر جنات ہے, اصل میں یہ کمزور ہے, لیکن اندر پاور جنات کا ہے. یہ آنکھیں اس کی دیکھنا جنات کا ہے, ہاتھ اس کے پکڑنا جنات کا ہے. یہ کمزور ہے لیکن اندر طاقت جنات کی ہے. تو میں نے کہا جس انسان کے اندر جنات کا سایہ چلا جائے وہ جنات کا مزار ہو سکتا ہے. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ جو آپ انسان بنا بھی شیخ ہو کر, بنا بھی رسول ہو کر, بنا بھی اللہ کے مقام پر پہنچتا ہے, تو ہاتھ اس کے ہوتے ہیں, پکڑنا خدا کا ہوتا ہے, آنکھیں اس کی ہوتی ہے, دیکھنا خدا کا ہوتا ہے, زبان اس کی ہوتی ہے, بولنا خدا کا ہوتا ہے, اشارہ اس کا ہوتا ہے, کام خدا کا ہوتا ہے. دل عرش اللہ ہوتا ہے, ان کا دل عرش اللہ ہوتا ہے. عرش اللہ کا مطلب جانتے؟ وہ تم لوگ نہیں جانتے؟ جانتے. قلوب المومنین عرش اللہ تعالی, مومنوں کا دل کیا ہے؟ اللہ کا عرش. کیا ہے؟ اللہ کا عرش. مطلب یہ سننے والا بولتا ہے, میں سمجھ گیا, جو نہیں بولتے ان کا سگنل آ گیا ہے نا. یہ غوث پاک کی محبت ہے, محرم سے سلنگ بولتا ہوں, تھکا تو میں ہوں, یہ مشین نہیں لگایا ہے, گلائی ہے, میری طاقت نہیں ہے, ان کا عشق بلواتا ہے. تمہارا عشق کیا ہے؟ چلو 12:30 ہو گئے, اللہ کوئی کے 12 نہ بجا دے, کوئی بات نہیں. ہاں آخری بات ہے, یہ سمجھانے والی جو سمجھا دیتا ہوں.
تیسری بار آخری بار بولا ہے نا, نیکیوں میں سب چلتا ہے, ثواب ملے گا, ثواب ملے گا. میں چاہتا ہوں کوئی خسارے میں نہ رہے, جگہ ہو تو کچھ پا کے جاؤ, کچھ لے کے جاؤ. ایک ایک لمحہ عبادت ہے. وہ کہتے دنیا چلتی ہے, دنیا تو چلتی ہے, رکتی ہے نہیں, رکتی چلتی ہے. تو جو دنیا چلتی ہے نا, دنیا چلتی ہے, اور اللہ والے کیا کرتے خبر ہے, دنیا ان کو نہیں چلاتی, وہ دنیا کو وقت چلتا ہے. کیا چلتا ہے؟ 11 بجے آئے, 12 ہوئے, 12:30 ہوئے, وقت رکتا ہے نہیں رکتا, وقت چلتا ہے نا, وقت نہیں رکتا, وقت چلتا ہے. اور جو وقت چلتا ہے اس کے ایک ایک سیکنڈ کا ہم کو حساب دینا پڑے گا, ایک ایک سیکنڈ کا حساب دینا پڑے گا. لیکن جو وقت چلتا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا. اور اللہ والے کیا کہتے ہیں, وقت ہم کو چلائے اس کا حساب دینا پڑے گا, اور جس وقت کو ہم چلاتے ہیں اس کا حساب نہیں دینا پڑے گا, اس کا اجر ملے گا. سبحان اللہ. اب تم کہو گے یار وقت تو چلتا ہے, وقت کو ہم کیسے چلائیں, ہم وقت کو کیسے چلائیں؟ تو ہم کو جو بازاروں میں بیٹھتے ہیں نا, وقت ہم کو چلاتا ہے. کلب پہ بیٹھتے ہیں نا, وقت ہم کو چلاتا ہے. دکان پہ بیٹھتے ہیں نا, وقت ہم کو چلاتا ہے. گپے ہانکتے ہیں نا, وقت ہم کو چلاتا ہے. مسجد میں جاتے ہیں, اتنا وقت وقت کو ہم چلاتے ہیں. ختم خواجگان پڑھتے ہیں, وہ وقت کو ہم چلاتے ہیں. محفلوں میں آتے ہیں, یہ وقت کو بھی ہم چلا رہے ہیں. یہ وقت ہم کو نہیں چلاتا, ابھی ہم وقت کو چلاتے, ہم وقت کو چلاتے. اور جس آقا ہو, آقا ہوس کی محفل میں آئے نا, وہ وقت چلاتا بھی ہے نا, وقت روکتا بھی ہے. وقت روکتے بھی ہیں. مردہ زندہ کرنے کا تھا جمعہ کے دن, تو مسجد کے باہر ہی نکل گئے تھے خطبہ پڑھتے پڑھتے. سنا ہے نا بیان, وہ جواب دو نہیں تو چالو ہو جاؤں گا. سنا ہے نا, مسجد کے باہر آ گیا, سنا دیجیے, دوسروں کی بدو والا ہو گیا. جمعہ کا خطبہ دیتے تھے, آپ نے فرمایا میرا نبی شان والا, وہ عیسائی نکل گیا, او اپنے نبی کی شان بیان کرتا ہے. کیا تیرے نبی نے بھی کوئی مردہ زندہ کیا ہے؟ ہمارے نبی نے تو مردہ زندہ کیے. تو بہت سے پاک رحمۃ اللہ علیہ تو ممبر پہ کھڑے ہو گئے, کہا رک جا, میں نبی نہیں ہوں, تو میرے نبی کی بات کرتا ہے. میں اس مدینے والے نبی کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کا ادنا غلام ہوں, مجھے کسی قبر پہ لے چل, میں ابھی مردہ زندہ کر دوں گا. وہ سائنسدان ہوتے نا تو سب کلمہ پڑھ لیتے, کہ اس کی تو ضرورت تھی ہم کو, ساتھ یہی کہتے مرید بن چل, ہے نا, مرید بن. مجھے کسی قبر پہ نہیں چلے, میں ابھی مردہ زندہ کر دوں گا. ممبر سے نیچے نہیں اترے, مسجد سے باہر نکلے, مریدوں نے کہا حضور نماز جمعہ کا وقت جا رہا ہے. آپ نے کہا خاموش رہو, وقت کی نبض ہمارے ہاتھ میں. سورج پہ نظر ڈالی, وہیں ٹھہر گئے. اس کے غلام وقت چلا رہے ہیں ابھی, سن کر محفل میں بیٹھ کر سنا کر. ہمارا آقا وقت بھی چلاتا تھا اور وقت کو روکتا بھی تھا. ارے بھائی, اس کا آقا اگر ڈوبے ہوئے سورج کو نکال لے تو اس کا غلام روک نہیں سکتا. چلے گئے قبرستان, آپ نے فرمایا بتا کون سا مردہ زندہ کرنا. اس نے اشارہ کیا ایک قبر کی طرف, آپ نے کہا ہوش کر, ابھی تو گوسپا کی عمر بھی اتنی نہیں ہے, ابھی تمہارے باپ کا قبر بناؤ قبرستان میں, 20 سال مت جاؤ قبرستان, قبر ڈھونڈ سکو گے؟ مشکل ہو جائے گی, 5 سال میں ہی مشکل ہو جائے گی. یار کون سی تھی, یہ تھی کہ وہ تھی, یہاں بنائی تھی کہ یہاں بنائی تھی, ہے نا. تمہارے یہاں تو پھر بھی قبرستان میں نے دیکھا بہت اچھا ہے, کبھی موسا سہاگ آ جاؤ, کبھی ادھر کیا کہتے ہیں گن شودا آ جاؤ, توبہ ہی کر لو گے, قبرستان دیکھ کے ہی توبہ کر لو گے. ایسی قبریں ملے گی کھلی کھلی, ایسے ٹیکرے, ڈر جاؤ, ایسی حالت. تو ہم 10 سال اگر قبرستان نہ جائے تو ہمارے باپ کی قبر کو نہیں پہچانیں گے. ابھی تو غوث پاک کی عمر بھی اتنی نہیں. اس نے اشارہ کیا قبر کی, آپ نے کہا ہوش کر, کیا حضور کے علم غیب پہ تم بات کرو گے؟ یار ابھی تو ان کی عمر بھی اتنی نہیں. آپ کیا کہتے ہیں, ہوش کر, اس کو مرے ہوئے 1 صدی گزر چکی ہے, 100 سال گزر چکا ہے.
اور 100 سال پہلے یہ بین بجاتا تھا, کام بھی بتا دیا اس کا. 100 سال پہلے کیا کرتا تھا یہ؟ بین بجاتا تھا. ایسے ہی اٹھاؤں کہ بین بجاتے اٹھاؤں؟ آپ نے کہا تمہاری تو بین بجاتا بجاتا قبر میں سے کھڑا ہوگا. باجا بجاتا بجاتا قبر میں سے کھڑا ہوا. تمہارے ہمت نگر میں بھی باجا بجانے والے تو ہوں گے نا؟ کوئی ایسا ہے جس کو دفنا ہے تو باجا بھی ساتھ میں رکھتے ہو قبر میں؟ کہ بھائی یہ ہوٹل والا ہے مرا ہے تو ایک تندوری بھی رکھ دو. ہنسنے کی بات نہیں, سدھار ہے تو ایک کرسی یا ٹیبل بھی رکھ دو. یہ باجا بجاتا تھا تو باجا بھی رکھ دو. کوئی باجا تو رکھتا نہیں, چلو مردہ کو زندہ کیا تو باجا کہاں سے آیا؟ باجا کہاں سے آیا؟ اور آدھی گیا تو ایک باجا تم بھی لو, ایک سال زمین میں دفن کرو, پھر سال کے بعد لے کے بجاؤ ڈائرے تو بجے گا, پھوک منہ میں مٹی آئے گی, بجے گا. اور اب 100 سال کے بعد ہائی کلاس بجتے بجتے کھڑا ہوا تو اس کی سروس کس نے کری؟ یہ غوث ہوتا ہے, اس کی زبان سے نکل جائے نا کہ باجا بجاتا بجاتا ہوں تو رب فرشتوں سے بھی باجا رکھوا دے. کہا تجھے معلوم نہیں, عبد القادر نے کہہ دیا رکھ دے. سب ڈال سکتا ہوں, اس کی زبان نہیں ڈال سکتا. عاشق و عقیدت لے کے آ جاؤ تو کیا تمہاری مراد نہیں مل سکتی؟ بے شک بے شک, مراد نہیں ملتی؟ بے شک بے شک مل سکتی. لیکن ایسی عقیدت تو لے کے بیٹھو, ایک کتا سننا ایک چپتا بھی بیٹھا کہ پھر نہ چالو ہو جائے. یہ فرق ہوتا ہے نا, پھر مراد ملنے میں بھی اتنا لیٹ ہی ہوتا ہے, اور جتنا جو فاس بولتا ہے اس کو اتنا جلدی مل جاتا ہے. علامال بھی نہیں ہے, جیسی نیت ویسی برکت. ہاں یہ بات تھی. ہاں تو دل کی بات کرتا تھا, دل کی بات کہ دل عرش اللہ. یہ میں اعتراض والی جگہ پہ بولتا ہوں اس لیے کھلا سے کر دیتا ہوں. یہاں سے لاری نکلی, پھر سیب کو لے آتا ہوں, اس میں سیب ہے. تمہارے دل نے چاہا کہ لاؤ سیب کھاؤں, تم چل کے لاری والے پاس گئے. یہی ہوتا ہے نا اکثر, لاری والے کے پاس گئے اور جا کر کے بولے کیا بھاؤ ہے بھائی سیب؟ اس نے کہا 100 روپے کلو. پیسے نکال کے دیے, سیب لے لیے, کھایا. اب میرے کو جواب دو, چاہا کس نے؟ دل نے. چاہا دل نے, دل بولا, بولی کون؟ زبان. زبان دل چل کے گیا نہیں, چل کے کون گیا؟ پیر. پیر کھایا کس نے؟ منہ نے. منہ نے. چاہا تو دل نے, تو دل بولا بھی نہیں, دل چل کے گیا بھی نہیں, دل نے کھایا بھی نہیں, یہ کیا بات ہوئی؟ کہا چاہت سب سے پہلے دل میں پیدا ہوتی ہے. کہاں پیدا ہوتی ہے؟ اور زور سے بول دو کہاں پیدا ہوتی ہے. یہ کیوں بلواتا ہوں معلوم ہے؟ نقش بندی ہوں نا, تمہارے دلوں پر نقش ہو جائے یہ بات. آج میں سناتا ہوں, کل تم بھی لوگوں کو سنا سکو. چاہت کہاں پیدا ہوتی ہے؟ دل میں. سب سے پہلے چاہت دل میں پیدا ہوتی ہے, اور دل کی بات دماغ پہ آتی ہے, اور دماغ کی بات زبان پہ آتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہی قانون ہے سائنس میں, کیا ہے نا؟ چاہت دل میں پیدا ہوتا, دل کی بات دماغ پہ, اور دماغ کی بات زبان پہ. اب تو یقین ہو گیا کہ زبان پہ دل کی بات آتی ہے. بے شک. ہاں جی, زبان پہ دل کی بات, دل کی بات آتی ہے. ہمارے دلوں میں یہ چاہت ہے, اور اللہ والوں کے دلوں میں تو اللہ ہی ہے عرش اللہ. ولیوں کے دلوں میں کون ہے؟ اللہ. تو جس کے دل میں رب ہے تو زبان پہ بات کس کی آئے گی؟ اللہ کی. اللہ کی. اللہ. تو غوث پاک نے مردہ زندہ کیا, تو غوث پاک کے حکم سے زندہ ہو. زبان غوث پاک کی, بولنے والا تو ربی ہے نا, بولنے والا خدا ہے نا.
تو پکڑنا بھی ولی کا ہوتا ہے, ہاتھ ولی کا ہی ہوتا ہے, پکڑنا رب کا ہوتا ہے. پکڑنا کس کا ہوتا ہے؟ خدا کا ہوتا ہے. ایسے ہی ایک عورت آ گئی گوشت پاک کے پاس, بے اولاد تھی, اولاد ہو گئی, چلو وہ اولاد والی کو ہٹا دو, دوسری آئی, اس کو تو اولاد ہو گئی, بڑی مدت کے بعد بچہ ہوا. اب بڑی مدت کے بعد بچہ ہوا تو بچے سے بڑی محبت. اب گوشت پاک کی ایک کرامت اور بھی سن لو کہ غوث پاک کی شان کے مالک تھے, غوث پاک سے کوئی مصابہ کر لے نا تو اس دن وہ مرتا نہیں تھا, اس کو موت نہیں آتی تھی. جس دن مصابہ کر لے نا اسے موت نہیں آتی تھی, وہ مرتا نہیں تھا. تو وہ کیا کرے, اس کی ماں پیدا ہوا تو صبح صبح لے کے چلے جاؤ غوث پاک سے مصابہ کرا دی کہ میرا بیٹا مرنا جا. ماں کی محبت ایسی ہوتی ہے, ہم بھول گئے ماں کی محبت. غیرت پکڑ لو ابھی, ہاں روز مصافہ کراتی ہے میرا بیٹا مر نہ جائے. بیماریں تب دی جاتی ہے, کام ہوتا ہے کام چھوڑ کے جاتی ہے, مصافہ کرواتی کہیں مر نہ جائے. محبت ایسی, روز مصافہ کراتی. ایک دن مر گیا, مصافہ کر کے بھی آیا نے مر گیا. تم کو کرامت تو جھوٹی ہو گئی ہے نا؟ نہیں, جیسے اس کو چاند پہ بیٹھا نا اس طرح اس کو مارا بھی, ولی کی شان دکھانے کی. کہ خالی اتنی شان نہیں ہے کہ مصافہ کر کے جاؤ تو نہ مرے, نہیں مرتے, لیکن مارا کیوں؟ دوسری شان دکھانی تھی اس لیے, اس کی دوسری عظمت دکھانی تھی اس لیے کہ یہ پاگلوں کی بستی نہیں ہے. وہ اتنے بڑے اعلیٰ مقام پر رب نے اس کو فائز کیا تھا, وہ اتنا اعلیٰ رب کو چاہنے والا تھا کہ قیامت تک اس کے چاہنے والے ختم نہیں ہوں. مصافہ کر کے بھی کیا مر گیا. تو ماں تھی, ماں عورت تھی, مرد نہیں, عورت تھی. جیسے بھی ہم سوچتے نہیں یار کل جمعہ ہے کیا ہوئے گا, دکان پہ جانا ہے کیا ہوگا, آفس میں جانا ہے کیا ہوگا, میٹنگ ہے کیا ہوئے گا, ایسی نہیں تھی. سمجھے نا؟ عاشق ہوتے کہہ رہے جو ہونا ہے سو ہوئے گا, لیکن ابھی تو لطف پاتے ہیں نا, ابھی تو روحانی غذا ملتی ہے نا, ایمان تازہ ہوتا ہے نا, آخرت کی کمائی ہوتی ہے نا. سبحان اللہ, یہ سوچے گا. مضبوط عقیدہ ہو تو یہ سوچے گا, کمزور ہے تو سوچے گا گھڑی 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 کی طرف دیکھے گی, گھڑی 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 کی طرف دیکھے گی. اور عقیدہ ہو تو گھڑی یاد ہی نہیں آئے گی, اس کو آخرت کی گھڑیاں یاد آئے گی. ابھی اس گھڑی کی بات نہیں, اس گھڑی کی بات چلتی ہے. میں ایک عاشق ہو گوس مر گیا تھا نا قبر میں, آئے من رب کا تو وہ گوسپا کے کپڑے دھوتا تھا, کہتا میں گوسپا کا دھوبی ہوں, ماں دینوں کا گوسپا کا دھوبی ہوں. جو بھی سوال کرے وہ ایک ہی جواب دیتا ہے, میں غوث پاک کا دھوبی ہوں, میں غوث پاک کا دھوبی ہوں. فرشتے بھی حیران ہو گئے, پوچھتے من ربو کا, کہتا ہے غوث پاک کا دھوبی ہوں, مادینوں کا, کہتا ہے غوث پاک کا دھوبی ہوں. دوسرا جواب ہی نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ یہ تو جواب کیا دیتا ہے؟ تو رب کہتے ہیں سوال باقی کیا رہا, سوال باقی کیا رہا, اس کے سوال میں جواب, اس کے جواب میں جواب تو مل گیا. کس کا دھوبی ہے؟ کا غوث پاک کا, کا غوث کس کا ہے؟ کا تیرا. پھر نکل, جو میرا ہو گیا وہ اس کا, وہ بھی میرا. عقیدت تو یہ کام کرتی ہے, عقیدت یہ کام. اب مصافہ کر کے بھی مر گیا تو وہ سوچتی ہے مر کیسے گیا, مر نہیں سکتا, مصافہ کر کے آیا. اب سانس رک گئی, دھڑکن رک گئی, بند ہو, مر گیا, ٹھنڈا ہو گیا تو مر گیا. لیکن عورت عقیدہ مضبوط ہے, عقیدہ مضبوط, ڈگمگ نہیں کہ نہیں مصافہ کر کے آیا, کیسے مر گیا, مر نہیں سکتا, کیسے مر گیا. پھر اس کو ایک ادا غوث پاک کی یاد آیا, جس کے لیے سائیں مودھی لٹکی پکڑی ہے نا, وہ میرے غوث کا کھیل تھا. تو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کس طرح کیا جاتا, اور سائیں مودھی لٹکی پڑی یاد, غوث پاک کے ہاتھ کا کھیل تھا. آپ جب بچوں کو پڑھاتے تو مستی میں آتے تھے, جب اجدانی عالم ہوتا کہتے اے بچوں مر جاؤ, سب بچے مر جاتے, صرف وجہ سے نکلتے ہیں آپ, حال سے دیکھتے کہ وہ سب مر گئے, اے زندہ ہو جاؤ, اڑ جاؤ تو سب زندہ ہو جاتے, سب بچے زندہ ہو جاتے. وہ عورت کو پتا چلا کہ ہاں مدرسے کے وقت میں گوشت کہتے مر جاؤ, سب مر جاتے. پھر اب آپ حال میں سے نکلتے تو آپ فرماتے زندہ ہو جاؤ تو زندہ ہو جاتے. بچے کو اٹھا کے چپ چاپ لے کے آ گئی, چھپ کے بیٹھیے آپ بچے میں, آپ نے کہا اے بچوں مر جاؤ, سب مر گئے. دھیرے سے اپنا بچہ بھی رکھ دیا, اپنا بچہ بھی رکھ دیا. حال میں سے نکلے نے, آپ نے دیکھا سب مر گئے, کہا اے بچوں زندہ ہو جاؤ, اٹھ گیا, سب اٹھ گئے, سب زندہ ہو گئے. اس کا بچہ زندہ نہیں ہوا, وہ نہیں ہوا. دیکھا ارے نہیں اٹھا, ماں کا کلیجا تھا تڑپ گیا, ہار گئے, چیخ نکل گئی, ہار میرا بچہ مر گیا.
ابھی بھی عقیدہ ڈگمگایا نہیں, رو تو پڑی اٹھایا لے کے آ کے غوث پاک کے قدموں میں رکھ دیا, حضور یہ کیسے مرا؟ اب یہ کوئی سوال ہے؟ کتنے مرتے کوئی پوچھتا ہے کیسے مرا؟ حضور کے دیوانوں کا جو غلام بنتا ہے نا اس کا انداز نرالا ہو جاتا, کہا یہ کیسے مرا؟ ارے کہ بھائی اللہ کی طرف سے تھا, مر گیا کہ نہیں یہ تو مسافہ کر کے گیا ہے, جو مسافہ کر کے جاتا مرتا نہیں, یہ کیسے مر گیا؟ کبھی وقت آیا مر گیا, مر گیا کہ نہیں حضور مسافہ کر کے گیا, میں تو بیمار ہوتی تھی تب بھی آتی تھی, کام چھوڑ کے بھی آتی تھی, ایک تو اولاد ہے مدت و بعد پیدا ہوئی ہے, یہ مرے نہیں اس لیے تو آتی تھی, تو مسافہ کراتی تھی, مسافہ کر کے گیا نا مر گیا, ایسی تڑپی کہ میرے غوث نے آسمان کی طرف دیکھا, ہاتھ بڑھا اور ایسے پکڑ کے جھٹکا مارا, جیسے جھٹکا دیا بچہ زندہ ہو گیا, خوش ہو گئی, قدم بوسی کرائی, بچے کو لیا اور خوشی خوشی گھر چلی گئی. مریدوں نے حال دیکھا کہ حضور ماجرا کیا ہوا, آپ نے ہاتھ بلند کیا, پکڑا, جھٹکا لگایا, بچہ زندہ ہو گیا, کہاں اس کی عقیدت دیکھ کر مجھے رحم آ گیا, اللہ کے ولی سے محبت کی ہے تو ولی سے ان کا عقیدہ اتنا مضبوط ہے تو اللہ اور اس کے رسول سے کتنا مضبوط ہے, حال اللہ تعلق کتنا مضبوط ہوگا, اس کا عقیدہ دیکھ کر مجھے رحم آ گیا, میں نے آسمان پر دیکھا تو روئے سرزمین پر جتنے بھی لوگ اس دن مرے تھے سب کی روحیں لے کر اسرائیل کا فرشتہ جا رہا تھا, میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر جو جھٹکا مارا ہاتھ میں سے ساری روحیں چھوٹ گئی, اس روز اس روئے سرزمین پر جتنے بھی مرے تھے اللہ نے اس ماں کی عقیدت کے صدقے سب مرداؤں کو زندگی عطا کی. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, غوث کا دامن, غوث کا دامن, جشن غوث اعظم, نعرے رسالت. ارے عورت ہو کر عقیدت سے چلی جائے مردہ بیٹا زندہ ہو جائے, وہ آنے والوں عقیدت سے بیٹھ کر ان کی محفل میں سن کر اس پر عمل کر لو, بڑی بات نہیں ہمارے مردہ دل زندہ ہو جائے انشاءاللہ تعالی, اللہ ہمارا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے, واخر دعوانا اللہ. یہ بابو تم من بہو نڑے یار. یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, یا سلام.
حبیب سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا کر کرم محبوب داور مرشد محبوب پیا پر کر کرم محبوب داور مرشد محبوب پیا پر علم میں برکت عطا کر عمر میں برکت عطا کر دین کی خدمت لیا کر یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا. حضرات اب دعا ہوگی, اس کے پہلے ختم خاص جان باقی ہے, ایک ایک مرتبہ سب پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ علی حبیبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. صلی اللہ علی حبیبہ یا قاضی الحاجات یا کافی المهمات یا مجیب الدعوات یا حل المشکلات یا دافی البلیات یا رافع الدرجات یا شافی الامراض یا مسبب الاسباب یا مفتح الابواب یا منزل البرکات یا رازق العباد یا ارحم الراحمین. استغفر اللہ. صلی اللہ علی حبیبہ. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله على حبيبه. حسبي الله ونعم الوكيل. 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 صلى الله على حبيبه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
صلى الله على حبيبه. يا باقي أنت الباقي، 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 صلى الله على حبيبه. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي، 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 صلى الله على حبيبي. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. صلى الله على حبيبه، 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 صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، قل هو الله الہ العالمین جو کچھ پڑھا سوا ہمارا فصل اور کہا ہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھ کر علی پاک اللہ دی پاک اللہ دی پاک صاحب پاک جمع علی اللہ فرشتوں کو بنا نظام شروع کر پوچھ کر تو سن سن کے حال میں شروع کیا حضور کا دین کی روح ہدیہ کا تے الہ العالمین قبول فرما آمین. یا اللہ دعاؤں کے قبول کرنے والے، نوازنے والے، نبھانے والے، سنبھالنے والے، ہماری بڑی بڑی لغزشوں کو نظر انداز کرنے والے، ہماری کوتاہیاں درگزر کرنے والے الہ العالمین، اپنے فضل و کرم سے ہم گنہگاروں کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دینے والے او غفور رحیم، تجھے واسطہ ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات، الہ العالمین تجھے واسطہ غوث السمدانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی مقدس ذات، اے اللہ ان کے صدقے میں ہمارے اٹھے ہوئے گنہگار ہاتھوں کی لاج، آمین اللہم آمین، اللہ ہماری دعاؤں کو اجابت کر جامع پہ، اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمیں گناہوں سے پاک و صاف کر، آئندہ گناہ کرنے سے بچا لے، ہمیں نیک بنا دے، متقی بنا دے، پرہیزگار کر دے، اپنی بارگاہ میں مقبول فرما، میرے محبوب کا شیدائی بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ہماری دین دنیا سوار دے، ہماری عزت آبرو کی
کی حفاظت فرما، ہمارے جان و مال کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما. اے اللہ، اس وسط زمین پر جتنے کلمہ توحید کے پڑھنے والے بسے ہوئے ان سارے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اللہ تو ہمارا پشت پناہ بن، اے اللہ ہمیں آفتوں سے بچا، بلاؤں سے بچا، مصیبتوں سے بچا، پریشانیوں سے بچا، ٹینشن سے بچا، بیماریوں سے بچا، تنگدستی سے بچا، بے روزگاری سے بچا، بد نصیبی سے بچا، بد عقیدگی سے بچا، برے خیالوں سے بچا، بغض سے بچا، حسد سے بچا، کینے سے بچا، جدائیوں سے بچا، فخر سے بچا، یا اللہ ہر طریقے سے ہر گناہ سے بچا. الہ العالمین، حاسدوں کے حسد سے بچا، دشمنوں کی دشمناوٹ سے بچا، مخالفوں کی مخالفت سے بچا، جادو کے اثر سے بچا، حسد کے اثر سے بچا، سفلی کے اثر سے بچا. الہ العالمین تو ہماری حفاظت کر، ہماری غیبی مدد فرما، ہماری ہر جائز مراد پوری فرما، ہماری روزی کے غیب سے اسباب بنا، بہترین حلال کی روزی عطا فرما، روزیوں میں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. ہم سب کو غنی کر دے، ہم سب کو سخی کر دے، سخیوں میں ہمارا نام لکھ لے، ہم سب کو حج بیت اللہ نصیب. تیرے اور تیرے محبوب کی ترقی بار بار حاضر نصیب، تیرے محبوب کا جلوہ دکھا، بار بار دکھا، ان جلووں کی لذتوں میں گم کر دے، ان لذتوں میں موت نصیب. اللہ ہماری قسمت کے ستارے کو یہ فلک پر، اللہ ہمیں علم لدنی عطا فرما، ہمارے جلسوں میں بہترین کامیابی عطا فرما، ہماری جسمانی روحانی ایمانی ظاہری باطنی جتنی بھی کمزوریاں بیماریاں اللہ سب کو دور کر. آمین اللہم آمین. اللہ ہمارے بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما. یا اللہ، جو دو مرحوم ہیں، ایک سرفراز ایک اور ایک محمد زبیر، اللہ تعالیٰ ان دونوں مرحوموں کو مغفور فرما، ان کی مغفرت فرما دے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دے، ان کے متعلقین کو صبر جمیل عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے سارے مرحوموں کو مغفور کر، سب کی مغفرت فرما. ہمارے ماں باپ، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں میرے آقا کے قدموں میں جگہ نصیب کر، ان کی قبر کو جنت کے باغیچوں میں سے خوشبودار باغیچہ بنا. یا اللہ، جن کے ماں باپ حیات ہیں، ان کو تندرستی کے ساتھ ان کی عمر دراز. آمین اللہم آمین. اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو نیک بنا، متقی پرہیزگار بنا، ماں باپ کا فرما بردار بنا دے، حافظ قرآن بنا دے، قاری قرآن بنا، عالم بعمل بنا، ولی کامل بنا، فخر خاندان بنا، قوم کی خدمت کرنے کے لائق. اللہ سب کو سچا پکا نماز. آمین اللہم آمین. جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا، اللہ تعالیٰ جس نے ایک روپیہ لگایا تو اس کو کروڑوں سے نواز. اللہ تعالیٰ سب کی روزیوں میں برکت دے، ان کی تندرستیوں میں برکت دے، عشق میں برکت عطا فرما، علم میں برکت عطا فرما، عمل میں برکت عطا فرما، اپنی بارگاہ میں مقبول فرما. ہم سب کو سچا پکا عاشق رسول بنا، عاشق اولیاء بنا، ایمان کامل عطا فرما، ایمان پر اٹل کر دے، اور جب بھی ہمیں موت دے، اللہ ایمان کے ساتھ رمضان کی یا جمعہ کی مدد سے ہماری اس محفل کو ہمارے لیے ذریعہ نجات روضہ پاک کے صدقے میں دعا قبول کر. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الفاتحہ. ہم نے جو کچھ پڑھا تھا وہ ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ کر، آلِ پاک، اولادِ پاک، ازواجِ پاک، اصحابِ پاک، جمیع اولیاء اللہ، فرشتگان کے قبران نظام شہدا کو پہنچ کر، ہم سب کے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی، رشتے دار، عزیز اقربا، دوست احباب، اہل سلسلہ، اہل خاندان، اس روئے سرزمین پر جتنے بھی کلمہ توحید کے پڑھنے والے عاشق رسول مسلمان لیٹے ہوئے ہیں، ہر ایک کی روح کو پہنچ کر، خصوصاً غوث سمدانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو ہدیہ کر دے. الہ العالمین قبول کر. آمین اللہم آمین. ان کے صدقے میں ہماری دعا قبول. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. صلوات و سلام. جس دعا کے آگے پیچھے درود پاک ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے. باوڑ سے بلند درود پاک پڑھ لیں. رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.